السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے محمد حسنین اور آپ دیکھ رہے ہیں حسنین آٹو بائک ریپیئرنگ۔ دوستوں، عید والے دن میں نے آ کے دکان کھولی ہے، آپ نے بتانا ہے میں نے صحیح کیا یا غلط کیا ہے۔ کافی سارے ایسے دوست مسافر بھی آئے ہوئے تھے جو کہ ان کا مسئلہ ہوا تھا، مارکیٹ پوری کی پوری بند ہوئی تھی، جس وجہ سے ان کا میں نے مسئلہ سالو کیا، کیونکہ کسی کے پاس پیسے بھی نہیں تھے، انجن میں آئل بھی نہیں تھا، جو کہ میں نے آئل وغیرہ بھی فری ڈال کے دیا ہے۔ اور کافی سارے کچھ بائک وغیرہ بھی آئے ہیں، وہ میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں کن کے مسئلے آئے تھے۔ جیسے یہ دیکھیں، یہ موٹر سائیکل ہوا ہے میرے پاس، اس کے انجن میں آئل بالکل بھی نہیں تھا۔ یہ دیکھیں ڈبے کے اندر بھی آئل نہیں پڑا، تھوڑا سا جو پہلے کا پڑا ہوتا وہ پڑا ہے۔ اگر اس کا میں نہ بیٹھا ہوتا، اس کے اندر آئل نہیں ڈالتا، اس کا ہوتا کیا، اس بھائی کا نقصان ہو جاتا، 4-5 ہزار کا خرچہ بڑھ جاتا۔ اب آپ بتائیں یہ کام کرنا صحیح ہے کہ نہیں؟ عید والے دن دکان کھولنا کیا میں نے غلط کیا یا صحیح کیا؟ آپ نے بتایا مجھے کامنٹس میں۔ جی یہ دیکھیں، اس پہ سٹارٹنگ کا بھی پرابلم ہے اس موٹر سائیکل میں۔ اگر میں نہ بیٹھا ہوتا، اس کو سٹارٹ کرنے میں پرابلم ہوتی کسٹمر کو، پھر وہ کیا کرتا، سارا دن اس کو گھماتے رہتا، پریشان ہوتا۔ ایسا کام سیکھنے کا کیا فائدہ جو انسانوں کو کام نہ آئے؟ یہ فلاحی کام ضرور ہے، لیکن یہ بھی ایک عبادت ہے۔ اگر آپ کو اللہ نے کوئی چیز کا نالج دیا ہے تو دوسروں کو ضرور کام آئے۔ یہ نہ سمجھ لیں کہ یار ایک نے چھٹی کی پوری مارکیٹ نے میں دکان نے کھول لی تو پھر مجھے سارا کیا کہیں گے، کیونکہ کچھ ایسے بھی بندے آتے ہیں جو بولتے ہیں بھائی آپ نے عید والے دن بھی دکان کھول رکھی ہے، کیوں کھول رکھی ہے؟ ان کو کیا پتہ یار، یہ تو نیکی کا کام ہے، ہم تو ویسے آگے پہلے بھی ہم فٹنگ کے پیسے لیتے ہیں۔ اگر اس دن کھول کے لوگوں کی ضرورت پوری کریں، جو کہ لوگوں کو ضرورت ہے ہماری، تو کیا فائدہ ہے اگر گھر بیٹھ جائیں؟ اب یہ دیکھیں موٹر سائیکل اب سٹارٹ ہوا ہے، جو کہ پہلے بالکل بھی نہیں ہو رہا تھا۔ یہ دیکھیں ابھی یہ موٹر سائیکل جو آپ کو دکھا رہا ہوں کچھ بھی نہیں ہے، پہلے بہت سے تھے، میں نے آپ کو پہلے بتایا کیونکہ مجھے ٹائم بھی نہیں تھا ویڈیو بنا کا۔ یہ دیکھیں چھوٹے بچے موٹر سائیکل لے کے چل رہے تھے، جو کہ ان کا سٹارٹ نہیں ہو رہا تھا، اس بائک کا پیٹرول نہیں آ رہا، وہ بائک سٹارٹ نہیں ہو رہی۔ اس طرح کا مطلب بہت سے ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ عید کے موقع پہ کرنے پڑتے ہیں۔ ویسے آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ نے مجھے مشورہ دینا ہے کس طرح کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر۔ جی دوستو، دیکھا آپ نے اس طرح کے بائک آئے ہوئے تھے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، بہت سی ایسے بائک تھے، یقین مانے مجھے ویڈیو بنانے کا تک ٹائم نہیں تھا، تھوڑا سا بھی۔ ایک ہی بنا تھا تو دوسرا بولتا بھائی میرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، فیملی بیٹھے ہوئے، آپ جلدی کریں مجھے بائک بنا دیں۔ تو صحیح کیا یا نہیں کیا یہ کامنٹس میں بتانا ضرور ہے، اپنے اظہار ضرور کرنا ہے۔ باقی آپ کو کوئی بھی بائک کے متعلق، ریپیئرنگ کے متعلق کوئی مسئلہ ہے، آپ میرے چینل پہ جا کر وزٹ کریں، انشاءاللہ بے شمار ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہیں، آپ ان کو وزٹ کر کے دیکھیں۔ اگر کوئی بھی مسئلہ کہ آپ کو ویڈیو نہ ملے میرے چینل پہ، آپ کامنٹس کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کا دوسرا دن ہے، آج بھی مارکیٹ اتنا کھلی نہیں ہے، مارکیٹ کافی ساری بند ہوئی پڑی ہے، کچھ 1-2 دکان کھلی ہے جن کے پاس پارٹس وغیرہ اویلیبل نہیں ہوتا، جس وجہ سے میرے پاس پارٹس اویلیبل ہوتا ہے، جو کہ میں دکان جو کھولتا ہوں دوسری پارٹس کی دکان نہیں کھلی ہوتی، تو میرے پاس مسئلہ سولو کرنے کے لیے، کسی چیز کو چینج کرنے کے لیے وہ چیز موجود ہوتی ہے، جس وجہ سے میں دکان کھولتا ہوں۔ تو باقی دوستوں بتانا ضرور ہے مجھے، آپ نے یہ صحیح کیا یا غلط کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ بائک کے متعلق، ریپیئرنگ کے متعلق ویڈیو دیکھنے کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنی دعاؤں مجھے یاد رکھیے گا دوستو۔ اللہ حافظ کرنے سے پہلے آپ نے بتانا ضرور ہے مجھے عید آپ کی کس طرح گزری ہے، تو میرے طرف سے بہت سے دوستوں کو میری طرف سے عید مبارک، جو بھی میرے دوست دیکھ رہے ہیں۔ پہلے آلریڈی عید والے دن میں نے پوسٹ اپلوڈ کر دی تھی، جس وجہ سے عید مبارک میں نے پہلے بھی دے دی تھی، چلو میں نے کہا ویڈیو میں بھی آپ دوستوں کو عید مبارک میری طرف سے بہت بہت ہوگی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنے دعاؤں مجھے یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔